وعلیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا غموں نے تم کو جو گھیرا ہے تو درود پڑھو، جو حاضری کی تمنا ہے تو درود پڑھو، پڑھیے صلی اللہ علیہ یا آسمان گر تیرے طلبوں کا نظارہ کرتا، آسمان گر تیرے طلبوں کا نظارہ تا تو روز ایک چاند تصدق تارا کرتا، روز ایک چاند تصدق میں اتارا کرتا، بولو روز ایک چاند تصدق را کرتا، گزر چاند ہمارا کرتا، جس طرف سے ہے گزر چاند ہمارا کرتا، بولو روز ایک چاند تصدق کرتا، آہ کیا خوب تھا گر رو در ہوتا، آہ کیا خوب تھا گر حاضر در ہوتا، سویا کرتا ان کے سائے کے تنے چین سے سویا کرتا، روز ایک چاند تصدق کرتا، سنبھالا کرتا دل بگڑتا، دل بگڑتا تو میں گھبرا کے سنبھالا
رتا دل بگڑتا دو میں گھبرا کے سنبھالا کرتا اور دل اگر معاصی سے بگڑنے لگتا دل اگر عفو کا ذکر سنا کر میں سنبھالا کرتا عفو کا ذکر سنا کر میں سنبھالا کرتا عفو کا ذکر سنا کر میں سنبھالا کرتا اور اے حسن قصد مدینہ نہیں رونا ہے اے حسن قصد مدینہ بات کا شکوا کرتا اور میں آپ سے کس بات کا شکوا کرتا آسمان گر تیرے تلووں کا نظارہ کرتا آسمان گر تیرے تلووں کا نظارہ کرتا روز ایک چاند روز ایک چاند تصدق میں اتارا